किसी के मतलब किसी तरह आना ये होता है केक कटिंग। अच्छा आ जाओ आप भी आ जाओ बिस्मिल्लाह करो, बिस्मिल्लाह करो। बिस्मिल्लाह आ जाओ भाई आ जाओ एक मिनट हाँ, हाथ साथ दूर दूर से। पूरे हाँ, हाथ दूर दूर, लाओ। हाँ। हैप्पी बर्थडे बनना ऐसे कर रही है आते सर जा रहे हैं सब लेते रहे यार सब सर चख लो हेलो बस सही अच्छा है। जी अभी जो है ना ये क्या करूं किसको खिलाऊं। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं पाकिस्तान रिपोर्ट। आज 5 अक्टूबर जो है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की बर्थडे सेलिब्रेट की जा रही है पूरे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया भर के जो इतने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के चाहने वाले हैं आज बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे थे। इसी दिन की मुनासबत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर असमतुल्लाह नियाज़ी ने भी एक प्रोग्राम रखा गया था अपने ऑफिस के अंदर, तो यहाँ बड़ा ज़बरदस्त केक कटिंग सेरेमनी अभी मैंने अपनी आंखों से देखा। बड़े वर्कर्स थे, पुरजोश थे और बहुत पुरजोश नज़र आ रहे थे आने वाले वक्त के लिए भी। तो अब हम जानेंगे सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कि उनका क्या आगे का लाए अमल है और किस तरीके से आज उन्होंने बर्थडे सेलिब्रेट की और किस तरह वर्करों का जोश व खरोश था, ये सब हम जानेंगे सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से असमतुल्लाह नियाज़ी साहब से। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। जी, क्या हाल है आपका, कैसी तबीयत है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? खैरियत से? आज बड़ा ज़बरदस्त पुरजोश लग रहे थे वर्कर, सारे खुश थे, बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे थे, तो कैसा आपने देखा अपने वर्कर्स के अंदर जोश और जज्बा? देखिए जी, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर जब लफ्ज़ इमरान खान आता है तो उनमें एक अलग ही एनर्जी आ जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वर्कर खान साहब से प्यार करते हैं और बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। आज का दिन इमरान खान साहब की बर्थडे थी और हम सब ने मिल के उसको सेलिब्रेट किया। हमें अफसोस ज़रूर है कि हमारे खान साहब आज़ाद नहीं, अगर वो बाहर होते तो तमाम साथियों के साथ मिल के वो हमेशा यही करते रहे, प्रैक्टिस थी उनकी कि वो दोस्तों के साथ मिल के जो पार्टी वर्कर उनके साथ मिल के वो केक कटिंग सेरेमनी होती थी, लेकिन इस दफ़ा अफसोस के साथ वो नहीं हो सका। लेकिन हम सब ने ये साबित करना है तमाम साथियों ने मिल के कि खान साहब जब तक हैं अल्लाह उनको ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे तो इंशाल्लाह इसी जोश जज्बे के साथ कंटिन्यू रखेंगे सारे मामले को। जी, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं, तो आप इस मौजूदा हालात में कैप्टन के तौर पे लीड कर रहे हैं अपनी टीम को, जितने भी आपके वर्कर्स थे, दोस्त थे, तो क्या फीलिंग्स थी आज आपकी जब आप इमरान खान के बिना उनकी बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे थे, क्या जज्बात थे? देखें जी, मामला तो बिल्कुल परेशानी का है कि इमरान खान साहब मौजूद नहीं है हमारे दरमियान, जिसकी वजह से परेशानी तो ज़रूर भी है, लेकिन हमारे लोग, हमारे वर्कर इस मामले में बड़े एनर्जेटिक हैं, बड़े वो जोश में हैं कि इंशाल्लाह इलेक्शन जब ये होने वाला है और डेट इन्होंने दे दी है इलेक्शन की, तो इलेक्शन के अंदर इनको भरपूर जवाब देंगे। हम हथियार नहीं उठा सकते, हम डंडा नहीं उठा सकते, हम पत्थर नहीं उठा सकते, हम पढ़े लिखे लोग हैं और हम पढ़े लिखे तरीके से ही कंटिन्यू करेंगे सारे मामलात को। तो इंशाल्लाह जो लीगल तरीका है कि इलेक्शन में वोट के ज़रिए जो तब्दीली होगी इंशाल्लाह उस तरफ हम जाएंगे और तब्दीली ला के दिखाएंगे इंशाल्लाह। आप सदर हैं तहरीक इंसाफ के, तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जब इमरान खान साहब मौजूद थे और जितने भी उनकी बर्थडे आई, आपकी एक टाइम से आप उनसे मुंसलिक हैं, तो आपने उनको कैसे बर्थडे सेलिब्रेट करते देखा और किस तरह वो अपनी बर्थडे सेलिब्रेट किया करते थे? देखें जी, पहले तो इमरान खान साहब की एक आदत है कि वो अपनी बर्थडे जब भी उन्होंने बिल्कुल सादगी से जो है वो उसको किया है और वो सादगी से ही अपने प्रोग्राम बर्थडे का अरेंज करते हैं। लेकिन क्योंकि खान साहब भले सादगी से कर रहे हो, लेकिन जोश, लोगों के अंदर एक जोश होता है, वो जज्बा होता है। आज अल्हम्दुलिल्लाह वो जोश जज्बा ज़्यादा देखा, कम नहीं हुआ। परेशानी अपनी जगह अल्हम्दुलिल्लाह आज दुआ भी की गई इमरान खान साहब की रिहाई के लिए, उनकी सेहत तंदुरुस्ती के लिए, और केक कटिंग सेरेमनी भी हुई। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द इलेक्शन हो और 2/3 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आए, फिर इमरान खान भी प्राइम मिनिस्टर है। आज दिन तो की मुनासबत से मुनासिब तो नहीं है सवाल करना, लेकिन कल एक वाक़या पेश आया, उस हवाले से मैं मौके की मुनासबत से आपसे एक सवाल करता चलूँ कि उस्मान डार साहब 25 दिन के अगवा के बाद उनकी फैमिली के मुताबिक कि वो अगवा थे, कराची से उन्हें अगवा किया गया था और अचानक नमूदार होते हैं कामरान शाहिद के प्रोग्राम में और अचानक इमरान खान पे
متعدد الزامات لگا دیتے ہیں. آپ اس چیز کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ایک بچپن میں خیر ابھی ہے لیکن ہم بچپن میں کھیلتے تھے, ایک طوطا آتا تھا, اس طوطے کو کچھ پڑھایا جاتا تھا تو وہ ریپیٹ کرتا تھا. تو یہ وہ طوطا کا لفظ میں استعمال کروں گا کہ انہوں نے وہ ریپیٹ کیا. اس کے علاوہ اس عثمان ڈار کی والدہ نے جواب دے دیا, میرے خیال سے ان کی فیملی سے جواب آ گیا. اس کے بعد ہماری جتنی بھی رائے ہے وہ فضول ہے. وہ ایک طرف کہ جو جواب ان کی والدہ نے خود دے دیا, اور ان کی والدہ ماں کا رشتہ ایک ایسا رشتہ ہے کہ جس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے اولاد کے لیے. تو ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ اگر عثمان ڈار نے چھوڑا تو پوری ڈار فیملی نے چھوڑ دیا, لیکن کل ان کی والدہ نے سیالکوٹ کو نہیں بلکہ پورے پاکستان کو حیران کیا. دوسری بات, کامران شاہد کے پروگرام میں بلکہ ان کے گھر پہ جو آئے پروگرام کیا, تو ہمارے ایڈوکیٹ صاحب کا ایک میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا. ٹویٹ کی انہوں نے کیا ایک بڑا زبردست کہ آدھے گھنٹے کے لیے اگر کامران شاہد کو انہوں نے کہا کہ اگر میرے حوالے, میں کوٹ کر رہا ہوں, میں خود نہیں کہہ رہا, کہ انہوں نے کہا کہ آدھے گھنٹے کے لیے اگر میرے حوالے ان کو کر دیا جائے تو 9 مئی تو کیا وہ 9/11 کا جو حادثہ ہے اس کو بھی وہ قبول کر لیں گے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں کو نظر بھی آ رہی ہے, لوگوں کو سمجھ بھی آ رہا ہے. اب یہ پرانے ہو گئے ہیں, یہ ٹیکٹس پرانی ہو گئی ہے کہ آپ کسی کو 25 دن پہلے اٹھاؤ, پھر آ کے اچانک آ جائے دیکھیں جی میں عمران خان کے خلاف ہوں اور عمران خان نے بڑا ظلم کر دیا. 5 مہینے ہو گئے, اور اگر ان کو اپنے دل سے کچھ بیان کرنا ہوتا تو وہ پھر ضرور 5 مہینے میں کر دیتے. پاکستان تحریک انصاف کیا ان کی والدہ کو ٹکٹ دے گی؟ ملنا تو چاہیے. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف اب شخصیت نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف الگ الگ میں آپ یا باقی دوست پاکستان تحریک انصاف نہیں. پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی وہ عوام ہے جو بلے پہ نشان لگانا چاہتی ہے. کوئی بھی شخص پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی شخص ووٹ, اس کو جتنا بھی ووٹ پڑتا ہے وہ عمران خان کی وجہ سے پڑتا ہے. کوئی شخص اگر یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میرے 500,000 2,000 ووٹ ہیں یا میرے ووٹوں سے میں پاکستان تحریک انصاف میں جیتا ہوں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا جو ہے وہ جھوٹا. خٹک صاحب نے تو کر دیا دعویٰ. خٹک صاحب کے بارے میں تو خیر پہلے بھی میں آپ کو بتا چکا تھا ایک وقت کہ خٹک صاحب کو جو ہے وہ ری لانچنگ کی ضرورت ہے, کہ وہ میزائل میرے خیال سے فیل ہو گیا, ذرا ایک دفعہ دوبارہ تیاری کرنی پڑے گی. پریس کانفرنس ہو رہا ہے, ایکسپیکٹڈ ہے وہ فاروق حبیب؟ بالکل ایکسپیکٹڈ ہے. دیکھیں جو گرفتار ہے, میں خود گرفتاری میں نے گزاری, جو گرفتار ہوتا ہے وہ کہتے ہیں قبر کا حال مردہ جانے. جو حشر گرفتاری کے دوران ہوتا ہے, اور آپ میاں عباد فاروق کو دیکھ لیں, ان کا بچہ کھو گیا, انہوں نے کھو دیا اپنا بچہ. نظریات میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا, لیکن جتنا مشکل وقت آتا ہے اور جو مشکل وقت چل رہا ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ بات نہیں کرنی چاہیے کہ میں کوئی بہت بڑا توپ ہوں یا میں ترم خان ہوں. جو وقت چل رہا ہے کہ آپ بھی ایک عام سے جو لوگ ہیں یا بڑے سے بڑا طاقتور بھی اگر ان کو آدھے گھنٹے کے لیے صرف حوالے کر دیا جائے, تو وہ پاکستانی پولیس کی جو بات مشہور ہے کہ ہاتھی بھی کہتا ہے کہ میں ہرن ہوں اور ہرن بھی کہتی ہے کہ میں ہاتھی ہوں. تو یہ تو خیر وہ زور زبردستی یا گن پوائنٹ پہ یا ڈرا دھمکا کے یا مار کوٹ کے یا حبس پہ جا میں رکھ کے بیان لیے جاتے ہیں. یہ پورے پاکستانی عوام کو پتہ ہے, یہ ایک الگ چیپٹر ہے. یہ اس طرح بہت تھوڑا دن چل سکتا ہے, کنٹینیو کر سکتا ہے. ابھی عثمان ڈار کے واقعے, مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ عثمان ڈار کے واقعے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے لوگ خوش ہیں اس لیے کہ یار چلو اب وہ سکون کی نیند جو ہے وہ سو سکے گا. اس کا گھر توڑ دیا, کاروبار اس کا بند کر دیا, جتنا ظلم کیا, تو اب پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو خود بھی اس کو یہ فیور دے رہے ہیں کہ ٹھیک ہے, اب اس بات کا یہ ہمارے قانون پہ سوالیہ نشان ہے کہ اب وہ دہشت گرد بھی نہیں, اب وہ ملزم بھی نہیں, نہ وہ مجرم, اور اب اس کا گھر بھی نہیں ٹوٹے گا, نہ اس کو کوئی پکڑے گا, اور اس کی ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. چلیں اچھا ہے, ایک ہی صحیح, لیکن ہو تو گئی, سکون تو کرے گا انشاءاللہ. اچھا, آج کے دن کی مناسبت سے آپ پاکستان کی عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے, وہ بھی دے دیں. پاکستان کی عوام کو میں ایک کلیئر اور صاف پیغام دیتا ہوں کہ عمران خان ہے تو انشاءاللہ یہ ملک کے اندر جتنی بھی پریشانیاں ہیں یہ بہت جلد دور ہونے والی ہیں. اور آپ سب نے, ضروری نہیں ہے کہ جنگ میں ہر بندہ تلوار اور تیر اٹھانے والا ہو. جنگ میں مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو مختلف کردار ادا کرتے ہیں, جو کوئی زخمیوں کو اٹھاتا ہے, یا کوئی جو ہے وہ کھانا پکاتا ہے, یا کوئی ٹرانسپورٹ مہیا کرتا ہے. تو میرے خیال سے آپ سب اگر لڑ نہیں سکتے, ایمان کا تیسرا درجہ, پہلا درجہ ہاتھ سے روکو, ہاتھ سے نہیں روک سکتے, منہ سے روکو, منہ سے نہیں روک سکتے, دل میں برا جانو. تو پاکستانی عوام سے یہ ریکویسٹ ہے کہ کم سے کم دل میں ضرور ان کو برا جانے. اگر آپ نے ان کو دل میں برا نہ جانا تو آخرت میں آپ سے بھی جواب ہوگا انشاءاللہ.
یہ تھے ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے صدر عصمت اللہ نیازی صاحب، جو آج پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی برتھ ڈے سیلیبریشن کے حوالے سے انہوں نے پروگرام رکھا تھا اور کیک کٹنگ کی گئی ورکرز اور تمام دوستوں کے ہمراہ. تو آپ تمام دیکھنے والوں کا بہت شکریہ. تھینک یو.